खुदावंद आपके साथ हो। पाक अंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक ए खुदावंद तेरी तमजीद हो। और यीशु हजूम को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया, और जब बैठ गया उसके शागिर्द उसके पास आए, और वो अपना मुंह खोलकर उन्हें सिखाने लगा कि मुबारक हैं वो जो रूह के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाहत उन्हीं की है। मुबारक हैं वो जो हलीम हैं, क्योंकि वो ज़मीन के वारिस होंगे। मुबारक हैं वो जो गमगीन हैं, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। मुबारक हैं वो जो रास्ती के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे। मुबारक हैं वो जो रहम दिल हैं, क्योंकि उन पर रहम किया जाएगा। मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। मुबारक हैं वो जो सुलह कराते हैं, क्योंकि वो खुदा के फर्जंद कहलाएंगे। मुबारक हैं वो जो रास्ती के सबब से सताए गए, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। मुबारक हो तुम जब मेरे सबब से लोग तुम्हें लान तान करें और सताएं, और तरह तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत नाहक कहें। खुश हो और खुशी करो, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा अजर बड़ा है, इसलिए कि उन्होंने उन नबियों को जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया। पाक अंजील के वसीला से हम सब की खताएं माफ़ की जाएं। अज़ीज़ भाइयों और बहनों, आज हम तमाम मुक़द्दसीन की ईद मनाते हैं। ये मुक़द्दसीन वो लोग हैं जो हमारी तरह ही दुनिया में थे। दुनिया में रहते हुए उन्होंने दुनिया की अच्छाई को भी देखा, बुराई को भी देखा, और पूरी समझ के साथ, अक्ल के साथ, दानाई के साथ अपने इंसान होने को परखा कि मैं कौन हूँ, और देखा कि मैं एक इंसान हूँ। ये बहुत बड़ी दुनिया है, और इस दुनिया में बेशुमार इंतखाबात हैं, और मेरे पास आज़ादी है कि मैं इन चीज़ों में से जो मेरे लिए बेहतर है मैं चुन लूँ। और हम देखते हैं कि इन मुक़द्दसीन को भी ये बात पता है कि दुनिया में लोग एक दूसरे को गिराते हैं, लोग झूठी कस्में खाते हैं, लोग एक दूसरे से नफ़रत करते हैं, लेकिन लोग एक दूसरे को प्यार भी करते हैं। इन लोगों ने भी देखा कि लोग सताते भी हैं, लेकिन लोग एक दूसरे को कबूल भी करते हैं, प्यार भी करते हैं, हमदर्दी भी रखते हैं। इन्होंने देखा कि लोग हैं जो खुदा की इबादत भी करते हैं, खुदा की बंदगी करते हैं, खुदा का नाम लेते हैं, खुदा का कलाम पढ़ते हैं, नमाज के लिए गिरजा घर जाते हैं। और इन्होंने ये भी देखा कि कुछ लोग हैं जो खुदा का इनकार करते हैं, मुनकर हैं, वो ना नमाज पर जाते हैं, वो बड़े हीले बहाने कर लेते हैं, और उनके पास नमाज पर ना जाने के कोई 100 से ज़्यादा रीज़न्स निकाल लेते हैं। इन्होंने ये देखा कि कुछ लोग हैं जो हमेशा दूसरों की मदद करते हैं, और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो दूसरों के मुंह से नवाला छीन लेते हैं। इन्होंने देखा कि कुछ लोग हैं जो बीमारों की तीमारदारी के लिए जाते हैं, और इन्होंने ये भी देखा कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी वजह से लोग बीमार हो जाते हैं। तो अज़ीज़ों, ये जो मुक़द्दसीन गुज़रे हैं, इन्होंने हमारी तरह दुनिया में रहते हुए सारी चीज़ें देखी, लेकिन इनके जहन में एक बात आ गई कि यीशु ने कहा, राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ। जो मुझ पर ईमान लाता है वो कभी हलाक ना होगा, अगर वो मर गया है तो भी ज़िंदा रहेगा।
جب ان کو یہ بات سمجھ آ گئی کہ یسوع ہی راہ، حق اور زندگی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یسوع ہی راہ ہے، یعنی یسوع ہی راستہ ہے، اور یہ راستہ کہاں لے کے جا رہا ہے؟ یہ راستہ نیکی کا راستہ ہے، اور نیکیاں کرتے کرتے انسان ایک دن خدا کے پاس جائے گا۔ اور یہ بھی بتایا کہ میں راہ بھی ہوں، راستہ بھی ہوں، میں گائیڈ بھی ہوں، میں رہنما بھی ہوں، میرا کلام بھی رہنما بھی ہوں، اور حق بھی ہوں، یعنی یہ سچا راستہ بھی یہی ہے، اس کے علاوہ کوئی اور سچا راستہ نہیں ہے۔ میں ہی راہ بھی ہوں، میں ہی حق بھی ہوں، سچا بھی ہوں، اور راہ بھی ہوں، حق بھی ہوں، زندگی بھی ہوں، یعنی میں راستہ بھی ہوں، اور میں حاصل منزل بھی میں ہی ہوں، یعنی جب اس راستے پر چل کر تم پہنچو گے، میں ہی خدا کے دائنی طرف بیٹھا ہوں گا، میں ہی تمہاری منزل کا حاصل میں ہی ہوں۔ عزیز و حضرت، ہم نے دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی لوگ گزرے ہیں، انہوں نے اس دنیا میں جب یسوع کو پہچان لیا کہ یسوع ہی راہ، حق اور زندگی ہے، تو اس راہ کو پہچاننے کے لیے پھر ان کو یہ بات سمجھ آئی کہ یسوع نے اس راستے پر چلنے کے لیے، کیونکہ یہ راستہ دنیا سے ہی گزر کے جا رہا ہے، دنیا میں ہی پھر آزمائشیں بھی آ جائیں گی، دنیا میں ہی پھر رکاوٹیں بھی آ جائیں گی، دنیا میں ہی رہتے رہتے اور بھی بے شمار ایسی آزمائشیں ہیں، رکاوٹیں ہیں جن پر قابو پانا سیکھنا ہے۔ اس سیکھنے کے عمل کو جو آج کی پہلی تلاوت ہے، وہ آج کے انجیل مقدس ہے، وہ ہم دیکھتے ہیں۔ پھر یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو ایک خوبصورت سوچ عطا کی، ایک نیا راستہ دکھایا، اور راستہ دکھایا، ان کی تربیت کی۔ اور مقدس متی کے انجیل کے اس 5ویں باب کا جو حوالہ دیا گیا ہے، مبارک بادیاں، یہ وہ پہلا سبق ہے جو یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو دیا، اور اس راستے میں یہ بتایا، مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں۔ یسوع مسیح نے بتایا کہ اپنی سوچ کو پاک رکھنا، اپنے خیالوں کو پاک رکھنا، اپنی نیت کو پاک رکھنا۔ اور پاک کس طرح سے رکھیں گے؟ ایک ہی بات ہے، یہ ہر وقت ہی سوچتے رہنا کہ خدا ہی خالق ہے، خدا ہی خالق ہے، یہ ساری مخلوق اسی کی ہے، میں بھی اس مخلوق کا ایک حصہ ہوں، میں نہ تو قادر مطلق ہوں، نہ ہی عقل کل ہوں، نہ ہی مجھے یہ ہے کہ میں ہر چیز کو مجھے ہی پتہ ہے، یہ بات نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ میں یہ جانتا ہوں کہ میں بھی حلیم اور فروتن بن کر، میں اپنے دل کو پاکیزہ رکھ کر، یعنی میں کسی کو نقصان نہیں دوں گا، میں کسی کو دکھ نہیں دوں گا، میں کسی کو نہ گراؤں گا، نہ گرانے کا سبب بنوں گا، میں بلکہ اپنی سوچوں کو پاک رکھوں گا، کسی سے نفرت نہیں کروں گا، کسی سے حسد نہیں کروں گا، بلکہ میں اپنی سوچ پاک رکھوں گا، اس ایمان پر، یہ ایمان کی بات ہے، اس سوچ پر کہ قادر مطلق وہی ہے، وہی رازق ہے، وہی سب چیز دیتا ہے۔ تو یہ ذہن کی تربیت ہوتی جائے گی۔ جب میرے ذہن کی تربیت ہوتی جائے گی تو یسوع نے جو راستہ دکھایا ہے، یہی راستہ مجھے اب یسوع کی طرف ہی لے کے جائے گا۔ یسوع مسیح نے شاگردوں کو بتایا، مبارک ہیں وہ جو رحم دل ہیں۔ رحم دل ہونا ایک بہت بڑی خوبی ہے، اور یہ ایک روحانی خوبی ہے، الہی خوبی ہے۔ دنیا میں رہتے ہوئے ہم دیکھتے ہیں کہ رحم کرنا سکھایا جاتا ہے، رحم خود بخود نہیں آتا، کیونکہ اس رحم کے نیچے، اس کی جڑوں میں محبت ہے۔ جس شخص کے دل میں محبت ہے، اسی کے اندر رحم ہے۔ جس کے اندر محبت نہیں ہے، انسانیت کے لیے محبت نہیں ہے، وہ رحم نہیں کر سکتا۔ وہ رحم کرے گا اپنے مطلب کے لیے، کسی پر رحم کر سکتا ہے، کسی کو کوئی ہو سکتا ہے کہ 2000 روپے دے دے، رحم کرے، لیکن اس رحم کے پیچھے اس کا اپنا ذاتی مفاد ہے، یعنی یہ 2000 دینا بھی مطلب کا ہے،
اس میں کوئی انسانیت کی بھلائی نہیں ہے، نہ ہی کوئی اخلاقی قدر ہے، کیونکہ اس کا 2000 دینا اس کا اپنا کو لالچ ہے۔ لیکن رحم دل ہونا ایک الہی خوبی ہے، ہر شخص سچا رحم نہیں کر سکتا۔ ہم دیکھتے ہیں کیونکہ رحم سکھایا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر جب میں بھی چھوٹا تھا، آپ لوگ بھی اب گھروں میں آج بھی دیکھتے ہیں، چاہے وہ سگے بہن بھائی ہوں یا جڑواں بہن بھائی ہوں، اگر کھانا کھانے بیٹھیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ کھانے پر لڑائی ہو جائے۔ چھوٹے چھوٹے بہن بھائی، ہو سکتا ہے کمی نے چاول میں پلیٹ میں چاول ڈالے ہیں کہ چلو دونوں بہن بھائی مل کے کھاؤ، یا دونوں بہنیں کھاؤ، یا دونوں بھائی کھاؤ، اور ہو سکتا ہے کہ ان میں لڑائی ہو جائے۔ اور کیا کیا جاتا ہے؟ یہ ان کے اندر اس کا مطلب ہے کہ رحم نہیں ہے، اپنے اپنے حصے کے لیے دونوں لڑ رہے ہیں۔ لیکن ماں یا باپ پھر سکھاتے ہیں، یہ رحم سکھایا جاتا ہے کہ نہیں، تم بہن بھائی ہو اور تم نے ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے۔ تم اگر ادب کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ بانٹ کر کھاؤ گے تو ماں کے پاس، باپ کے پاس کھانا بہت ہے، کھانا ملتا رہے گا۔ پھر ان کو یقین ہو جاتا ہے کہ مجھے اس گھر میں کثرت سے کھانا ملے گا، میں بھوکا نہیں رہوں گا، میری ضرورت کی چیز مجھے ملے گی۔ پھر اس کے دل میں ایک صدق آ جاتا ہے، یہ سچائی پر ایمان رکھتا ہے کہ میرے ماں باپ انصاف کرتے ہیں۔ پھر اس کا ایمان بڑھتا ہے ماں باپ پر بھی۔ تو عزیزو، اس طرح سے یہ رحم دل ہونا سکھایا جاتا ہے، بچوں کو بھی سکھایا جاتا ہے کہ ایک دوسرے پر رحم کرو، مارو نہیں، لڑائی نہیں کرو، لڑنا نہیں۔ بچے اکثر لڑ پڑتے ہیں، چاہے وہ سگے بہن بھائی، لڑائی ہو جاتی ہے۔ تو عزیزو، یہ سکھایا جاتا ہے، خدا بھی یہی سکھاتا ہے۔ یسوع مسیح نے اس لیے کیا کہا؟ رحیم بنو جیسے تمہارا آسمانی باپ رحیم ہے۔ اپنے آسمانی باپ کی طرح رحم کرنا سیکھو، کیونکہ اس کا رحم ہر وقت ہر انسان پر جاری رہتا ہے۔ اور مقدس یوحنا کہتے ہیں کیونکہ خدا محبت ہے، جو خدا پر ایمان رکھتا ہے وہ بھی محبت کرتا ہے، اور اس کی محبت خالص ہے، اس کی محبت میں رحم ہے۔ اور عزیزو، یہ ساری تربیت ہے جو یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو بھی دی، اور پھر بتایا کہ مبارک ہیں وہ جو صلح کراتے ہیں۔ صلح کرانے والوں کو بھی یسوع نے کہا مبارک ہیں، کیونکہ وہ ان کی سوچ میں بات آ گئی ہے کہ اس دنیا میں لڑائی کرانے والے بھی ہیں اور صلح کرانے والے بھی ہیں، لیکن انہوں نے اپنی شناخت صلح کرانے والوں میں ڈال لی۔ وہ صلح کرانے والوں کی فہرست میں ہیں، صلح کرانے والی فہرست۔ عزیزو، جس کے اندر یہ خوبی آ جاتی ہے، یہ خوبی، اور اسی کے بارے مکاشفہ کی کتاب میں آج کی تلاوت پڑھی گئی وہ بتاتی ہے۔ مکاشفہ کی کتاب کیا بتاتی ہے کہ خود ایک فرشتے کو حکم دیا کہ ساری دنیا کو ختم کر دو، پانیوں کو، زمین کو، درختوں کو، اور دوسرا فرشتہ پھر کہتا ہے کہ نہیں، اس کو روکا جائے جب تک خدا کا فرشتہ لوگوں کی چنے ہوئے چنیدہ لوگوں کی پیشانی پر مہر نہ لگا لے، یہ کام روکا جائے۔ اور لکھا ہے کہ روکا جاتا ہے، اور یہ فرشتہ لوگوں کی پیشانی پر مہر لگاتا ہے، اور بتایا گیا کہ جن پر یہ مہر لگا دی گئی وہ سب بچ گئے۔ یعنی مہر سے ایک نئی شناخت بن گئی، آئیڈینٹی بنی، شناخت بنی، اور اس شناخت میں یہ ہے کہ یہ پاک لوگ ہیں، یہ رحم دل ہیں، یہ پاک دل ہیں، یہ صلح کرانے والے ہیں، یہ خدا کا کلام پڑھنے والے ہیں، یہ خدا کے کلام پر عمل کرنے والے ہیں، یہ خدا سے ڈرتے ہیں، یہ اپنے خاندان میں اچھے ہیں۔ جو ہر ایک کی شناخت بنی، ہر ایک کی شناخت بنی۔ اور پھر یہ بھی بتایا گیا کہ اس کے علاوہ اور بھی بہت بڑا ایک ہجوم، جنہوں نے سفید کپڑے پہنے تھے، سفید، ایک اور شناخت بنی کہ یہ جو لوگ ہیں جنہوں نے سفید کپڑے پہنے ہیں، یہ بھی کچھ علیحدہ ہی ہیں، ان کا یونیفارم فرق ہی ہے، ایک نئی یونیفارم والے لوگ، سفید۔ اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں رہتے ہوئے بڑی اذیت اٹھائی ہے، بڑی تکلیفیں اٹھائیں، اپنے ایمان کی وجہ سے، اپنے نیک ہونے کی وجہ سے انہوں نے بڑی تکلیف اٹھائی۔ اور لکھا ہے کہ انہوں نے برے کے خون سے اپنے جاموں کو پاک کیا ہے، برے کے خون سے۔ عزیزو، انہوں نے یسوع پر ایمان رکھا ہے،
यसु की कुर्बानी से, बर्रे के खून से, बर्रे का खून कोई आमतौर पर तो वो दाग लगा सकता है, लेकिन यहाँ लिखा बर्रे के खून से, तो हम देखते हैं कि यसु मसीह की सलीब, जो यसु की सलीबी कुर्बानी पर ईमान रखता है, बर्रे के खून से इन्होंने अपने जामों को पाक किया है और साफ़ किया है, बर्रे के खून से। जो हम देखते हैं कि ये वो लोग हैं, इनकी शनाख्त बिल्कुल फ़र्क है। दुनिया में रहते हुए भी इनकी शनाख्त फ़र्क थी। जो आज जब हम तमाम मुक़द्दसीन की ईद मनाते हैं, तो आज आप भी बड़े खुश होंगे कि ये बातें जो आज हमने तलावतें सुनी हैं, आप खुश हो रहे होंगे कि हाँ, मुझे याद आया कि मेरी अम्मी या मेरे अब्बू या मेरा दादा या दादी या नाना या नानी, या हमारे इलाके में एक वो अम्मा थी, एक इलाके में वो बुज़ुर्ग था, जो वाकई बड़े रहम दिल थे, बहुत रहम दिल। हो सकता है आपको याद आ रहा हो कि बेशक अम्मी कभी कभी गुस्से भी होती थी कि चलो बाहर चले जाओ, रोटी नहीं तुम्हें देनी, लेकिन क्योंकि अम्मी के दिल में मोहब्बत है, मोहब्बत से रहम फूटता है, तो अम्मी फिर कहती थी चलो अंदर आ जाओ, खाना खाओ। अजीज़ों, ये वो लोग हैं जिन्होंने रहम करना सीखा। इनकी पेशानी पर रहम की मोहर, शनाख्त इनकी रहम करने वाली माँ, इनकी शनाख्त है रहम करने वाली माँ। किसी की शनाख्त है रहम करने वाला बाप, शफीक बाप, कमा कर लाने वाला बाप, बच्चों की ज़रूरतें पूरी करने वाला बाप, बच्चों को कभी मोहताज ना करने वाला बाप। बाप की एक शनाख्त हुई कि खुदा ने बाप को ज़िम्मेदारी दी कि खुदा ने कहा कि मैंने तुझे औलाद दी है, ये औलाद अब तेरी ज़िम्मेदारी है। जो जिस बाप की शनाख्त हो जाए कि खुदा ने मुझे ये औलाद अता की है और मैं इनको पालना भी है, इनकी तरबियत भी करनी है, इनके सरों पर साया भी हूँ, जिस बाप को ये समझ आ जाएगी, वो अपने बच्चों के लिए हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाएगा। उसकी शनाख्त हो जाएगी कि शफीक बाप, रहम दिल माँ। अजीज़ों, इस तरह से हम देखते हैं कि गली महल्ले में भी हम देखते हैं वो लोग जो सुलह कराने वाले लोग हैं, उनकी शनाख्त थी सुलह कराने वाले लोग। अजीज़ों, हम देखते हैं खैरात करने वाले लोग, चैरिटी करने वाले, मदर टेरेसा को आप देखें, तो ये बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने इस दुनिया में रहते हुए ही नेकी के काम किए, और वो काम किए जो यसु ने बताए थे। यसु ने बताया था राह, हक और ज़िंदगी मैं ही हूँ। तो उन्होंने बर्रे के खून ही से, बर्रे की कुर्बानी ही से, बर्रे की बातों पर अमल करके ही इन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ पाक साफ़ कर लीं, और आज ये मुक़द्दसीन बन गए, मुक़द्दस है। जो खुदा आज आपको भी मुझे भी दावत देता है, हम भी अपनी अपनी ज़िंदगी को आज परखें। और शायद हम में से बहुत सारे खुश हो रहे होंगे कि हाँ, मैं ही वो खुश नसीब हूँ, मैं ही वो खुश नसीब माँ हूँ या नानी हूँ, दादी हूँ, जो भी हूँ, मैं ही वो खुश नसीब हूँ जो बहुत अपनी ममता को हमेशा याद रखती हूँ, अपने बच्चों का ख्याल रखती हूँ, इसके अलावा दूसरों का भी ख्याल रखती। शायद आप कह रहे होंगे कि मैं ही वो बाप हूँ जो कुछ भी हो अपने बच्चों की ज़रूरतें पूरी करता हूँ, मेहनती बाप हूँ, माँ बाप बच्चों के लिए एक नमूना हूँ, मेहनत का नमूना हूँ। शायद कई बुज़ुर्ग सोच रहे होंगे कि मैं ही वो बाबा हूँ या इस महल्ले में रहने वाला हूँ जो हर एक की सुलह कराता हूँ। अजीज़ों, हम इस दुनिया में रहते हुए ही उस मुक़द्दस बनने की राह पर चल रहे हैं, और आप भी, मैं भी, हम भी मुक़द्दस बन सकते हैं, सारे मुक़द्दस बन सकते हैं। जो भी यसु की इन बातों पर अमल करेगा वो मुक़द्दस बन जाएगा, उसको लोग मुक़द्दस ही कहेंगे। दुनिया में रहते हुए भी लोग कहेंगे कि ये बड़ा पाक शख्स था, ये बड़ा नेक है, इसने बड़े नेकी के काम किए हैं, उसे दुनिया जानेगी, क्योंकि उस पर भी नेकियों की मोहर है। मेरी दुआ है खुदा आज सबको बरकत दे, ताकि तमाम माँ बाप आज से अपनी ज़िम्मेदारियों को और भी बेहतर तरीके से पूरा करें, और अपने बच्चों को उनकी परवरिश भी करें, खाना पीना भी उनको दें, और उनकी तरबियत भी करें, उनको अच्छाई बुराई के बारे भी और समझाएं, और अच्छाई का ही इंतखाब करना सिखाएं। आज हम दुआ करते हैं सब बच्चों के लिए भी कि वो भी माँ बाप की सिखाई हुई बातों पर अमल करें, गिरजाघरों में जाएं, नमाज करें, घर में कलाम पढ़ें,
کلام کے مطابق زندگی گزارتے ہوئے اپنے ماں باپ کے لیے سہارا بنیں اور پوری قوم کے لیے ہمیشہ خوشی اور فخر کا باعث اس دنیا میں بھی رہیں، اور خدا کرے کہ وہ مقدسین میں بھی شامل کیے جائیں، مسیح خداوند کے وسیلے سے۔